بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ میں امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے اور آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے چینل عاشق میڈیسن انفو میں۔ ویورز، آج کی ہماری انفارمیشن او اے ڈی ٹیبلٹس کے بارے میں ہوگی۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم او اے ڈی ٹیبلٹس کی کمپوزیشن، یوزز، بینیفٹس، اس کی ڈوزیج اور اس کے کامن سائڈ افیکٹس کے بارے میں ڈسکس کریں گے۔ او اے ڈی ٹیبلٹس کی اگر بیسک انفارمیشن کی بات کریں تو یہ ایک مین نیوٹریشنل سپلیمنٹ میڈیکیشن ہے جس میں تمام ضروری وائٹمنز، منرلز، امائنو ایسڈز اور اینٹی آکسیڈنٹس، ہرب شامل کیے گئے ہیں۔ او اے ڈی ٹیبلٹس کی اگر کمپنی کی بات کریں تو یہ سی سی ایل کمپنی کی برانڈ ہے، اور اگر اس کی پرائز اور پیکنگ کی بات کی جائے تو یہ 950 روپیز میں 20 ٹیبلٹس کی پیکنگ میں مارکیٹ میں اویلیبل ہے۔ او اے ڈی ٹیبلٹس کی اگر یوزز یا اس کے بینیفٹس کی بات کی جائے تو اس کا استعمال ٹیسٹوسٹیرون لیول کو بڑھانے، یعنی سپرمز کی تعداد کو بڑھانے اور سپرمز کی معیار کو بہتر کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ میل انفرٹیلیٹی یعنی مردوں میں سپرمز کی کمی اور کمزوری کی وجہ سے ہونے والے بانج پن کو ٹریٹ کرنے کے لیے بھی او اے ڈی ٹیبلٹس کا استعمال بہت بینیفیشل ہے۔ اس کے علاوہ او اے ڈی ٹیبلٹس کا استعمال مردانہ کمزوری کو دور کرنے، جنسی خواہش میں اضافہ کرنے اور وقت خاص میں اضافہ کرنے کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ او اے ڈی ٹیبلٹس کا استعمال مردوں میں ہونے والی تمام قسم کی کمزوری، ذہنی دباؤ، پریشانی، سستی اور کاہلی کو دور کرنے کے لیے بھی بہت بینیفیشل ہے۔ اس کے علاوہ او اے ڈی ٹیبلٹس کا استعمال مردوں میں قوت مدافعت کو بڑھانے، توانائی کو بحال کرنے، اعصابی کمزوری اور پٹھوں اور جوڑوں کی کمزوری کو دور کرنے، دماغی کمزوری کو دور کرنے اور جسمانی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ او اے ڈی ٹیبلٹس کی اگر پریکاشنز یعنی احتیاطی تدابیر کی بات کی جائے تو ایسے افراد جو شوگر، بلڈ پریشر، گردوں کے مسائل یا دل کی بیماریوں میں مبتلا ہیں، وہ او اے ڈی ٹیبلٹس استعمال کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کر لیں۔ او اے ڈی ٹیبلٹس کی اگر کونٹا انڈیکیشن کی بات کریں، یعنی کون سے لوگ اسے استعمال نہیں کر سکتے، تو 21 سال سے کم عمر افراد اس گولی کا استعمال نہیں کر سکتے، اور ایسے افراد جو او اے ڈی ٹیبلٹس میں شامل کسی اجزاء سے الرجک ہوں، وہ لوگ اسے استعمال نہیں کر سکتے۔ او اے ڈی ٹیبلٹس کی اگر ڈوزیج کی بات کریں تو اس کی عمومی خوراک ایک گولی روزانہ کھانے کے بعد دن میں ایک مرتبہ یا اپنے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق استعمال کریں۔ او اے ڈی ٹیبلٹس کی اگر سائیڈ افیکٹس کی بات کی جائے تو اگر اس کو مقررہ خوراک کے مطابق استعمال کی جائے تو اس کے کوئی بھی سائیڈ افیکٹس نہیں ہیں۔ تو ویورز، اس کے ساتھ ہی ہماری انفارمیشن کا اینڈ ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔